आज जी हम जिस टॉपिक को टच करने लगे हैं वो है माइनर्स मैरिज। माइनर यानी एज में जो शादी हो जाती है उसके लिए हम उसके ऊपर हम बात करेंगे। और जाहिर सी बात है कि हमारे पास जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ के अंदर से वो होंगी मिसालें और जो अल्लाह ताला ने हमें बताया वो होगा, उसके मुताबिक हम बात करें। तो जी ये बात ये यानी कि हमने देखा दुनिया की हिस्ट्री के साथ भी हम कुछ बात कर सकते हैं कि बच्चों को काफ़ी पता होगा इस बात का कि ये जो रोमियो जूलियट थे उनकी मैरिजेस कौन सी एज में हुई थी। 14-15 साल की, एक 14 साल की थी और एक 15 साल का था। यानी कि ये दुनिया के अंदर ऐसी बात ये हमेशा से ही है, ये नहीं है कि ये कोई आज का नया मसला है, हमेशा की बात है। और अगर हम डिफरेंट कंट्रीज के हिसाब से देखते जाएं तो उसमें भी हमें ये नज़र आता है कि डिफरेंट कंट्रीज के डिफरेंट वो होते हैं, यानी कि एजेस के मतलब उनकी डिफरेंट ओपिनियंस होती हैं। ओपिनियंस नहीं होती बल्कि इन प्रैक्टिस होता है कि कौन सी एज में शादी किसी की हो सकती है या किसी की नहीं हो सकती। तो हमें ये देखना है कि क्या अल्लाह ताला ने कोई एज मुकर्रर की है इस बात की। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। देखें, जिसने हमें बनाया है उसने जाहिर सी बात है हर हमारे मामले को कवर किया हुआ है। तो ये इतना इम्पोर्टेंट जो मामला है, क्या इसके लिए कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं है या कोई गाइडेंस हमें नहीं दी हुई अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने? और क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ से हमें कुछ हासिल नहीं होता? ठीक है, हम दुनिया का भी देखते हैं, लेकिन जिसने क्रिएट किया जो कुछ उसने कहा होगा, आई थिंक कि वो सबसे बेहतर होगा। अच्छा जी, अब क्या हमें शादी के लिए, शादी की एज मुकर्रर करने के लिए कोई आयत मिलती है? नहीं मिलती। तो याद कर लें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात कि अगर तुम्हें कुरान में से उसके मुताबिक कोई गाइडेंस नहीं मिलती डायरेक्टली, मैं आपको डायरेक्टली कह रही हूँ, इनडायरेक्टली बहुत ज़बरदस्त हमारे पास उसकी रीज़न मौजूद है। तो जो यानी डायरेक्टली कोई भी नहीं, तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? फिर उन्होंने कहा कि हम माज़ बिन जबल वाली मिसाल जो हदीस है कि उनको कहा कि अगर तुम्हें कुरान से ना मिले, कोई प्रॉब्लम पेश आ जाए, तो उन्होंने कहा कि कुरान में से ना मिले तो आपकी लाइफ में से देखेंगे। उन्होंने कहा मेरी लाइफ में से भी नजर ना आए फिर क्या करोगे? तो उन्होंने कहा कि हम अपनी अकल को इस्तेमाल करके वो काम करेंगे। तीनों स्टेप्स याद रखें। कुरान में कोई डायरेक्ट वजाहत हमें नहीं मिलती, तो क्या करना है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ में से देखना है। वहाँ भी हमें कुछ नहीं नजर आता तो हमने अपनी अकल को इस्तेमाल करना है। ठीक है जी। अब हमने देखा कि डायरेक्टली फिक्स की हुई है कोई एज अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किसी आयत में, लेकिन जहाँ पे यतीमों के माल के बारे में है एक आयत, वो मैं आपको बताती हूँ कि वो कौन सी है। सूरह निसा की 6th आयत है, सूरह निसा की 6ठी आयत है। और वो क्या कह रही है? माल के मामले में जब तुमने यतीमों का माल तुम्हारी कस्टडी में हो, यतीम जो है मुआशरे के अंदर उनका माल जो है वो तुम्हारी कस्टडी में हो, तो तुमने उसको उन्हें वापस करना है तो किस तरह करना है, किस एज में करना है? उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा वब्तलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाह फ़इन बलगुन निकाह। पहली बात क्या है? बलगुन निकाह यानी कि कौन सी एज को?
प्यूबर्टी एज को पहुंच जाए। निकाह की एज वो हो सकती है ना कि वो प्यूबर्टी एज को पहुंच जाए, नंबर 1। लेकिन उसके साथ शर्त क्या लगाई, फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन, तो अगर तुम उनके अंदर रुश्द को देख लो कि उनके अंदर रुश्द भी, निकाह की एज को वो अप्रोच कर चुके हैं बट उनके अंदर रुश्द भी आ चुका है, तो फिर फदफाउए रहम वाला हूँ, तो तब फिर उनके माल उनके हवाले करो, सो दैट वो उसके साथ जस्टिस कर सके, अपने माल को जाया ना कर सके अपने उसको। अब इस आयत से अब हम अगर देखें कि रुश्द का क्या मतलब है, ठीक है ना, इसमें से हमें ये समझ आई कि निकाह की एज को पहुंच गए हैं, लेट्स से वो निकाह की एज को पहुंच गए, यतीम का माल जब उसको वापस देना, तो वो देख लिया आपने कि वो प्यूबर्टी अटेन कर चुके हैं, बट शर्त क्या है, फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन, अगर तुम्हें नजर आ रहा है कि उनके अंदर रुश्द भी आ चुका है, तो फिर तुमने उनके माल उनके हवाले करने। पहले यहीं तक हम रहें, इसी को दिमाग में रखें बात को। अब हम देखते हैं कि रुश्द का क्या मतलब है, यानी कि ये प्यूबर्टी से अलग कोई चीज है। प्यूबर्टी तो अटेन कर लेते हैं हर मुल्क में, किसी मुल्क में तो 9 इयर्स की लड़कियां भी प्यूबर्टी अटेन कर लेती हैं, कई मुल्कों में इससे भी कम एज की लड़कियां प्यूबर्टी अटेन कर लेती, कहीं को 15 इयर्स पे जाके प्यूबर्टी अटेन करती हैं, कहीं को, ये हर मुल्क की क्लाइमेटिकली ये डिफरेंट मेरा ख्याल होता है, आई डोंट नो मेडिकली, बट ये क्लाइमेटिकली डिफरेंस मौजूद है, इतना मुझे पता है। अच्छा, इसलिए हाँ, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको पैसे वापस करने की एज प्यूबर्टी को नहीं कहा, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा रुश्द भी उनके अंदर आ जाए। अब हम देखते हैं रुश्द का क्या मतलब है, ठीक है जी। रुश्द का मतलब अगर हम इंग्लिश में देखें तो उसमें है जी टू बिकम मैच्योर, सेंसिबल, रीजनेबल, कॉन्शियस, इंटेग्रिटी ऑफ कंडक्ट, उनके अंदर इंटेग्रिटी ऑफ कंडक्ट भी आ जाए, कम ऑफ एज, ग्रेव वो हो जाए, इंटेलिजेंट हो जाए, ठीक है। आपने देखा होगा कि बच्चे बचपन में ये कह रहे होते हैं मैंने ये बनना है, मैंने वो बनना है, फिर उससे अगले साल कुछ और मैंने बनना है, ये बनना है, वो बनना है, ये चेंज होती रहती है बातें। तो जब उसके अंदर सेंस प्रिवेल कर जाए, जब उसके दिमाग में के अंदर कॉन्शियसनेस आ जाए, जब वो मैच्योर हो जाए, ये इंग्लिश के लफ्ज़ हैं, और अपनी उसको उर्दू में अगर हम देखेंगे तो उर्दू में है कि जी वो राह याब हो जाए, यानी उसको रास्ते की पहचान हो जाए कि ये सही है और ये गलत रास्ता है, ठीक है जी, और अपनी सेंसेस को वो ठीक तरह इस्तेमाल करना शुरू कर दे, ठीक है ना। ये है जी उसमें उर्दू में इसका मतलब। और इन जो अरबिक है डिक्शनरी उसके मुताबिक ये है कि मबलग रजुलिल हिनका वल मारिफा कुव्वत जलादा, क्या क्या वो हासिल, जब तक आदमी जो है वो हिनका, मारिफा, कुव्वत और जलादा जब तक उसके अंदर ना आ जाए वो रुश्द को नहीं पहुंचता। अब क्या इसका मतलब, इनका का मतलब है अकल और शाइस्तगी, अकल और शाइस्तगी, और मारिफा का मतलब चीज़ों की पहचान, जो हकीकत में वो हैं उनकी हकीकत के अंदर उनको पहचान हो जाए। कुव्वत का मतलब तो आपको पता ही है कि माइट भी उनके अंदर आ जाए, और जलादा का मतलब है बाहिम्मत वो हो जाए, इस्तक़लाल उनके अंदर आ जाए, कायम रहने की, यानी कि किसी चीज़ का फैसला जब कर लें, ये नहीं कि आज मैंने कहा मैं इंजीनियर बनूँ तो कल को कहें नहीं मैंने तो डॉक्टर बनना है, उससे अगले साल कहें नहीं IT इंजीनियर बनना है, उससे अगले साल कहें कि नहीं जी मैंने तो पुलिस में जाना है, नहीं, वेवरिंग माइंड नहीं, इस्तक़लाल आ जाए जब वो किसी चीज़ को सोच लें सेंसिबली और फिर उसके ऊपर कायम हो जाए, ये है कि साबिर हो जाए। और जरी का मतलब होता है
بہادر. ٹھیک ہے, یہ ہے جی اپنے عربک کے اندر اس کا مطلب رشد کا. اور مزید جو بہت ہی مجھے اچھا لگا اور اس سے پھر مجھے ساری بات سمجھ میں آئی, اللہ مجھے معاف کرے, میں کوئی مفتی نہیں ہوں, میں کوئی مطلب کہ بہت جو مجھے سمجھ میں جو بات آتی ہے وہ میں کہتی ہوں, اور میں یہی کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو وہ میری طرف سے ہوگی. آپ نے جو سمجھانے کی کوشش قرآن حکیم میں کی ہے وہ وہی ہے حق, اصل حق. اچھا جی, اس انہوں نے لسان العرب نے مزید جو کلیئر کرنے کے لیے اس نے کہا کہ صحائے ستہ کے اندر جو ہے پھر صحائے حتی یبلغ اشدہ اس کو میں چھوڑ دیتی ہوں عربک پڑھنے کو, کہ صحائے ستہ جو صحاح ہیں صحیح احادیث کی کتابیں ہیں, ان کے اندر جو رشد کو پانے کی وہ ہے ایج ہے, رشد کو اٹین کرنے کی ایج جو ہے اس کے متعلق لکھا ہوا ہے کہ وہ بین ثمانی عشرہ 18 سال سے لے کے الی ثلاثین 30 سال تک. پہلے یہ بات سمجھ لیں کہ اس میں صحائے ستہ کے مطابق یہ ہے کہ جو رشد اپنی یعنی کہ جو حاصل کر سکتا ہے کر چکتا ہے وہ کس ایج کے درمیان ہوتی ہے, وہ 18 سے لے کے 30 سال کے درمیان ہوتی ہے. اور کچھ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ 18 سال سے پہلے بھی یہ جو رشد کا یا اشدہ کا لیول ہوتا ہے وہ حاصل کر لیتے ہیں. بالکل ٹھیک بات ہے. اور موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کہا ہے, وَلَمَّا حَتَّى إِذَا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَبَلَغَ 40 سَنَةً, یعنی کہ یہ بڑی ذمہ داری ہے نا رسالت کی, تو بہت ہی بڑی ذمہ داری ہے, اس لیے وہ اس کے لیول پہ پہنچے جب وہ 40 ایئرس کے ہوئے, اور عام طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی 40 ایئرس کے ہوئے تو ان کی رشد اور اشدہ جو ہے وہ پہنچی 40 ایئرس کے اوپر, اس لیول پہ پہنچے جہاں پہ ان کو یہ والی بڑی ذمہ داری دے سکے. یعنی کہ ذمہ داری دینے کے لیے ایج جو ہے وہ مقرر ایک طرح سے ان ساری باتوں کے اندر ہو گئی کہ وہ 18 سے 30 ایئرس تک ہوتی ہے. کچھ لوگوں میں 18 سے پہلے بھی آ جاتی ہے. اب لیٹ سے کہ یہ جو جورسٹ ہیں انہوں نے اس آیت کو یا ان ساری باتوں کو سمجھتے ہوئے کہ انسانوں کے اندر جو رشد اور جو عقل جو ہے پوری کی پوری جو یعنی کہ کنٹرولیبل چیزوں کو کنٹرول کر سکتی ہوتی ہے, وہ عقل جو ہے وہ 18 سے ابو کے بیچ میں آتی ہے. ٹھیک ہے. اب کیا کیا انہوں نے اس اصول کے تحت کہ اگر قرآن حکیم میں ڈائریکٹ میرج کی ایج نہیں لکھی گئی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کے بیچ میں اگر ہم جائیں تو وہ جو ان کی جو مطلب کہ کم ترین جن کے ساتھ نکاح ہوا وہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے, اور وہ بھی ڈبیٹیبل یہ ان کی ایج ہے, کافی زیادہ ڈبیٹیبل ہے. وہ لوگ کوئی کہتے ہیں 9 ایئرس کی تھی, وہ کوئی کہتے ہیں 19 تھی, وہ ون جو ہے بہرحال اس کو چھوڑے, اس کو بھی چھوڑ دیں, کیونکہ جو پہلی ان کی تھی وہ تو 40, وہ تو پکا پتہ ہے کہ وہ 40 ایئرس کی تھی, وہ ہسٹوریکلی پتہ ہے ہمیں کہ وہ 40 ایئرس کی تھی, 2 دفعہ وہ بیڈ ہو چکی تھی, یہ سارا ہمیں پتہ ہے. ٹھیک ہے. لیکن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے متعلق یہ ایمبیگوٹی موجود ہے, تو اس کو ہم اگر چھوڑ دیں ان کی لائف سے, انہوں نے کہا کہ کلیئر اگر ہمیں نہیں آپ ان کی لائف میں سے ملا تو کیا کریں گے. جورسٹ جو اپنی یعنی کہ اس کے لیگل مائنڈ کے ہوتے ہیں, جو وہ دیکھتے ہیں کہ کون سی چیز انسانوں کے لیے بہتر ہوگی, وہ جو قانون سازی کرتے ہیں, انہوں نے کہا, اور یہ ورلڈ اوور بات ہو گئی کہ 18 ایئرس سے پہلے میریجیبل ایج نہیں ہوگی. اب یہ کس بات ہم نے کہاں سے شروع کی تھی
کہ قرآن میں نہیں ہے میرج کے لیے ایج کا کچھ بھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف سے ہمیں نہیں سمجھ میں. انہوں نے تو 40 کا بھی کے ساتھ بھی کر لی, اور اپنی بالکل جب خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا, انتقال ہو گیا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے, اس کے بعد خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سودا رضی اللہ ایک دم 53, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 53 ایئرس کے تھے, وہ بھی 53 ایئرس کی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایجز میں ڈفرینس اگر ہو, یعنی اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا. اصول ہم کہاں سے لے لیں گے؟ اصول ہم اس آیت سے لے لیں گے کہ جس میں ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھیں مال کو مینج کرنے سے بہت بڑا کام ہے میرج کو مینج کرنا. مال کو مینج کرنا اور مال کو استعمال میں لانا وہ بہت چھوٹا کام ہے ایز کمپیئر ٹو میرج. میرج کے اندر پھر بہت سارا کچھ آ جاتا ہے جو کہ مینج کرنا پڑتا ہے, اور اگر وہ اس کی عقل ہی پوری نہیں ہوگی تو وہ چھوٹی سی لڑائی پہ کہیں گے جاؤ تو ادھر جاؤ, میں ادھر جا رہا ہوں, یعنی کہ وہ اس کو مینج نہیں کر سکیں گے. اس لیے یہ جو ایج 18 کی جورسٹ نے مل کے مقرر کی ہے, میرا یہ خیال ہے کہ اس کو آبزرو کرنا چاہیے, یعنی کہ لوگوں کو اس کے اوپر سوچنا چاہیے کہ اگر ہمیں یہ نہیں سمجھ میں آ رہی کہ کس ایج میں شادی ہونی چاہیے, اور یہ جو میں نے سنا نہیں, صرف دیکھا بھی ہے ان بچوں کو کہ جن کی 16 یا 13 کی ایج میں شادی ہو جاتی ہے, تو پھر وہ کیا ہوتا ہے, وہ سارا وقت یہ مطلب ان کے ویورنگ مائنڈز ہوتے ہیں, ان کی عقل جو ہے وہ پوری طرح سے پہنچی نہیں ہوتی استقلال کے اوپر, اور وہ اس نے استقلال پہ, شائستگی پہ, ہمت کے اوپر ان کے اندر پوری ہمت نہیں ہوتی, وہ اتنے صبر نہیں کر سکتے. یعنی یہ ساری چیزیں اٹین کرنے کے لیے ایک ایج چاہیے, ٹھیک ہے. تو وہ ایج اگر جورسٹ نے مقرر کر دی ہے 18, تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اس کو اس کے اوپر چلنا چاہیے. یہ نہیں ہمیں کہنا چاہیے کہ اللہ نے تو مقرر نہیں کی اور ہم جو ہے وہ اس کو مقرر کرنے. اگر معاشرے کی اصلاح کے لیے, اگر معاشرے کی بہتری کے لیے کوئی قانون بنتا ہے تو اس کو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اوپن چھوڑا ہوگا نا, یہ جو کہ بالکل میرج کی ایج مقرر نہیں کی, ایج اس کی بھی مقرر نہیں کی جب ان کو مال, یتیموں کا مال ان کے حوالے کرنا ہے, اس کی بھی ایج مقرر نہیں کی, لیکن یہ کہہ دیا کہ اگر ان کے اندر رشد آ چکا ہے تب تم نے دینی ہے. تو جب تک اگر پیسے کی مینجمنٹ کے لیے رشد کی شرط ہے, تو میرا یہ خیال ہے, اللہ مجھے معاف کرے اگر میں کچھ غلط کہہ رہی ہوں, کہ اس کی نکاح کے لیے, جس جو کہ بہت بڑی ذمہ داری ہے اور کہ جو بہت بڑا ایک سوسائٹی کا بیسک یونٹ ہے, تو اس کو مینٹین کرنے کے لیے, اس کو مینج کرنے کے لیے بھی رشد کی ضرورت ہے. اور وہ رشد جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ 18 سے 30 ایئرس کے درمیان آتا ہے, ٹھیک ہے. تو اب مجھے تو اتنا ہی اس کے متعلق پتہ ہے, کیونکہ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف سے تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ انہوں نے ہر ایج کے ساتھ ہر ایج کی عورت کے ساتھ نکاح کیا ہوا ہے. اور خیر ان کے نکاح بھی جو ہے وہ بہت سے ضرورت کے تحت ہوئے ہیں, اور تعلقات بنانے کے لیے یہودیوں کے جو قبیلوں کے ساتھ کیے ہوئے. سب سے وہ ایک حدیث ہے کہ سب سے کارآمد معاہدے جو یہودیوں کے ساتھ ہوئے ہیں ان میں یہ نکاح شامل ہے, صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور ایک شاید کوئی یہودی تھی, آئی ڈونٹ ریممبر, بٹ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو سردار یہودی سردار کی بیٹی تھی نا, تو ان کے ساتھ جب نکاح ہوا تو پورا قبیلہ یہودیوں کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیور میں آ گیا, کیونکہ وہ لوگ داماد کی, یہاں بھی داماد کی بڑی عزت کی جاتی ہے اور پورا خاندان ہی اس داماد کو اپنا بھی داماد سمجھتا ہے. اسی طرح سے عرب میں بھی یہ تھا کہ دامادی رشتہ جو تھا وہ بہت وہ سمجھا جاتا تھا. تو اس طرح سے تو یہ تو ایک علیحدہ ڈبیٹ ہے, لیکن انہوں نے ہر ایج کی عورت کے ساتھ شادی کی. خود ان کی 25 سال ایج تھی جب انہوں نے نکاح کیا, ٹھیک ہے.
تو نکاح کے لیے رشد جو ہے اور ہدایت اور رشد اور مینٹل میچورٹی دیٹ از ریکوائرڈ. تو وہ ہمیں دیکھ لینا چاہیے کہ وہ بچوں. اور اگر گورنمنٹ نے یہ بنا دیا ہے, قانون بنا دیا, اور تقریباً ساری دنیا میں یہ بنا دیا ہے کہ 18 سال کی ایج سے پہلے شادی نہ کی جائے, تو یہ میرے خیال میں بہت اچھا قانون ہے, بہت اچھی بات ہے, اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے. تو اس میں اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو اور میں نے کچھ فالتو بول دیا تو اللہ کی وہ میری طرف سے ہے. آپ کی ہدایات فائنل ہیں اور وہی ہمیں سمجھنی اور سوچنی چاہیے, اور جو یہ سوچ سمجھ کے جورسٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے اس کے اوپر ہمیں عمل کرنا چاہیے. تو تھینک یو ویری مچ فار لسننگ. اللہ حافظ.